जुडिशल बेंच के क़याम से आम आदमी को सहूलत मिलेगी, इंसाफ की फराहमी का अमल तेज़ होगा। आईनी तरमीम पर इत्तफाक़ी राय चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की तकमील है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना इजलास से खिताब, कहा आईनी तरमीम के पाकिस्तान की मुआशी तरक्की पर भी मुस्बत असरात मुरतब होंगे। शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्की मईशत मुसलसल बेहतरी की जानिब गामज़न है। महंगाई कम होकर 6.9% पर आ गई। गजा के मजलूम मुसलमान भाइयों के लिए कायम वज़ीर आज़म रिलीफ फंड में मुखय्यर हजरात से ताउन की भी अपील। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर या जस्टिस याहिया अफरीदी नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के चुनाव के लिए पार्लिमानी कमेटी का पहला इन कैमरा इजलास आज 4 बजे होगा। 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी नए चीफ जस्टिस का नाम वज़ीर आज़म को इरसाल करेगी। वज़ीर आज़म चीफ जस्टिस के तकर्रुर की एडवाइस सदर मुमलिकत को भेजेंगे। चीफ जस्टिस के लिए जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याहिया अफरीदी के नाम शामिल। नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्रुरी पार्लिमानी कमेटी के लिए दिए गए नामों पर पीटीआई में इख्तलाफात। चीफ व्हिप ने चेयरमैन बैरिस्टर गौहर को बताए बगैर कमेटी के लिए नाम दिए। सियासी कमेटी के मुताबिक पार्टी से मशवरा किया जाता हम किसी का नाम भी ना देते। पार्टी से मुशावरत ना करने पर पीटीआई रहनुमाओं की शदीद तनकीद। 26वीं आईनी तरमीम के हक में वोट देने वाले सेनेटर कासिम मुस्ताफी। बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के सेनेटर कासिम ने इस्तीफा सेक्रेटरी सेनेट को जमा करा दिया। अख्तर मैंगल ने आईनी तरमीम के हक में वोट देने वाले दोनों सेनेटर से इस्तीफा तलब किया था। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अहम दौरे पर तुर्किया पहुंच गए। इस्तांबुल एयरपोर्ट पर तुर्किया में पाकिस्तान के सफ़ीर और आला हुकाम ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। वज़ीर दाखिला इस्तांबुल में बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। तुर्किया के सदर रजब तय्यब एर्दोगान की जानिब से दावत दी गई। और लाहौर में स्मोक से बचाव के लिए मसनूई बारिश बरसाने की तैयारियां। फ़िज़ाई आलूदगी में कमी के लिए रॉकेट फायर के जरिए क्लाउड सीडिंग की जाएगी। पाक फौज ने मसनूई बारिश के लिए जहाज भी फराहम कर दिया। 35 करोड़ रुपए भी खर्च होंगे। बच्चों को स्कूलों से छुट्टियां देने की तजवीज़ भी ज़ेरे गौर। इलेक्शन कमीशन में पीटीआई इंटा पार्टी केस की समाअत 14 नवंबर तक मुलतवी। मीडिया से गुफ्तगू में अकबर एस बाबर ने कहा कि तहरीक इंसाफ ने 5 साल में इंटा पार्टी इलेक्शन नहीं कराए। पीटीआई पर लाहौरी ग्रुप का कब्जा है। खुद साख्ता क़यादत हालात ख़राब करने में पेश है। हम बानी अरकान पीटीआई को असल हालत में बहाल करेंगे। बानी पीटीआई के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन की समाअत 5 नवंबर तक मुलतवी। वीडियो लिंक के जरिए पेशी का कहा था क्या हुआ। इलेक्शन कमीशन का अडियाला जेल हुकाम से इस्तफसार। इंटरनेट की सहूलत दस्तियाब नहीं, जेल हुकाम का जवाब। वकील ने कहा कि इलेक्शन कमीशन बानी पीटीआई से हमारी मुलाकात का हुक्म दे। ईसीपी ने कहा कि ये हमारा काम नहीं है। जेल में इंटरनेट सर्विस से मुतल्लिक पीटीआई से रिपोर्ट तलब। अमेरिका में भारतीय डांसर नोरा फतेही की अदाकार साउद से मुलाकात। जुवेरिया साउद ने सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर कर दी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा 2 रोज के लिए चैम्बर वर्क पर चले गए। जस्टिस मंसूर अली शाह का बेंच कमरा अदालत नंबर 1 में मुंतकिल। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा चैम्बर वर्क के दौरान मुकदमात के फैसले लिखेंगे। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा 24 अक्टूबर को मामूल के मुकदमात की समाअत करेंगे। 25 अक्टूबर को भी चैम्बर वर्क करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की लाहौर में टिक टॉकर सोबिया मुनीर की रिहाइशगाह आमद। सोबिया मुनीर ने अपनी छत अपना घर प्रोग्राम में कर्ज के लिए दरखास्त दी। मरियम नवाज शरीफ ने सोबिया मुनीर को 7.5 लाख रुपए की दूसरी किस्त का चेक दिया। वज़ीर आला मरियम नवाज की आमद पर शहरियों ने छतों से गुलपाशी की। नवाज शरीफ और मरियम नवाज का दौरा बरतानिया शेड्यूल। मियां नवाज शरीफ यूएई, बरतानिया, अमेरिका और यूरोप जाएंगे। नवाज शरीफ 1 रात दुबई में कयाम करेंगे। नवाज शरीफ हफ्ते को लंदन पहुंचेंगे। 2 दिन कयाम के बाद मंगल को अमेरिका चले जाएंगे।
لانگ مارچ کے دوران توڑ پھوڑ کا کیس، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے تمام ملزموں کو بری کر دیا۔ تحریری فیصلہ جاری۔ فیصلے میں کہا گیا بانی پی ٹی آئی علی امین گنڈا پور اور دیگر کو عدم ثبوت کی بنا پر بری کیا گیا۔ ان کے براہ راست ملوث ہونے کے ثبوت نہیں۔ اسد عمر پہلے ہی لانگ مارچ توڑ پھوڑ کیس سے بری ہو چکے۔ الیکشن کمیشن پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کے خلاف دائر درخواستوں کی سماعت چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر اکبر ایس بابر نوید انجم کمیشن کے سامنے پیش۔ ممبر خیبر پختونخوا نے کہا ہمارے پاس یہ اختیار نہیں کہ ہم آپ کو دوبارہ انٹرا پارٹی الیکشن کروانے کا کہیں۔ کمیشن کی دیگر درخواست گزاروں کو درخواستوں کی نقول پی ٹی آئی کو فراہم کرنے کی ہدایت، سماعت 14 نومبر تک ملتوی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ اجلاس، ملک کی سیاسی صورتحال اور معاشی معاملات پر بریفنگ دی جائے گی۔ آئینی ترمیم سے متعلق وزیر اعظم کابینہ سے خطاب کریں گے۔ ملک کی سیکیورٹی صورتحال پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ قومی اسمبلی اجلاس آج شام 5 بجے ہوگا۔ 3 نئے بل پیش کیے جائیں گے۔ مختلف قراردادیں بھی پیش کی جائیں گی۔ مختلف معاملات پر بحث کی تحریکیں بھی ایجنڈے کا حصہ۔ اجلاس میں 2 توجہ دلاؤ نوٹس بھی پیش کیے جائیں گے۔ آئی ایم ایف کا پاکستان میں اصلاحات کے تسلسل کی ضرورت پر زور۔ پاکستان کے لیے آئی ایم ایف کے توسیع، فنڈ، سہولت کی مسلسل حمایت۔ پاکستانی وفد کی واشنگٹن میں ڈائریکٹر آئی ایم ایف سے ملاقات میں توانائی اور سرکاری اداروں کی اصلاحات پر بھی بات چیت۔ واشنگٹن میں ہونے والی ملاقات میں پاکستانی وفد نے حمایت فراہم کرنے پر آئی ایم ایف کا شکریہ ادا کیا۔ مالیاتی استحکام اور ترقی کی طرف بڑھنے پر پاکستانی وفد کا اظہار خیال۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ 100 انڈیکس میں 720 پوائنٹس کا ریکارڈ اضافہ۔ انڈیکس 86,780 پوائنٹ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ انڈیکس میں مجموعی طور پر 0.84% اضافہ ہوا۔ لاہور میں فضائی آلودگی مسلسل بڑھنے لگی۔ فضائی آلودگی میں باغوں کے شہر لاہور دنیا میں بدستور پہلے نمبر پر۔ ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح 427 تک پہنچ گئی۔ راولپنڈی میں ڈینگی مچھروں کے حملے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 95 افراد میں ڈینگی کی تصدیق۔ اسپتالوں میں زیر علاج ڈینگی پازیٹیو کے مریضوں کی تعداد 225 ہو گئی۔ چیچا وطنی میں بااثر ذمہ دار کا گھریلو ملازمہ پر تشدد۔ ملازمہ آسمہ پر طلائی زیورات اور نقدی رقم چوری کرنے کا الزام تھا۔ اہل علاقہ نے منیر اور اس کے بیٹے سے منت سماجت کے بعد آسمہ کو چھڑوا کر بے ہوشی کی حالت میں اسپتال منتقل کیا۔ اسرائیل مظلوم فلسطینیوں پر ظلم ڈھانے سے باز نہ آیا۔ فضائی اور زمینی حملوں میں مزید 54 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی فورسز کی دیر البلح میں اسکول پر بمباری، 10 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی حملوں میں اب تک 42,603 شہید ہو چکے۔ برکس سربراہی اجلاس روس کے نیم خود مختار علاقے تاتارستان میں آج سے شروع ہو رہا ہے۔ رکن ممالک کے علاوہ 32 ممالک کے وفود شرکت کریں گے۔ کازن شہر میں ہونے والے اجلاس کا عنوان عالمی سطح پر مساوی ترقی اور سیکیورٹی مضبوط بنانا قرار دیا گیا۔ ایران کے ساتھ اسٹریٹجک شراکت داری کے اہم معاہدوں پر دستخط ہوں گے۔ سعودی اور اس کے اسٹیٹس کو بھی واضح کیا جائے گا۔ پاک انگلینڈ تیسرا ٹیسٹ۔ پاکستان اور انگلینڈ کی ٹیموں کا راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں پریکٹس سیشن۔ ٹیموں کی بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ فیصلہ کن ٹیسٹ 24 اکتوبر سے راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ بالی ووڈ اداکار رتک روشن بھارت کے امیر ترین سٹار کڈ مین بن گئے۔ رتک روشن کے اثاثوں کی مجموعی مالیت 3100 کروڑ تک جا پہنچی۔ رتک روشن ڈائریکٹر اور پروڈیوسر راکیش روشن کے بیٹے۔ دبئی میں آئی سی سی بورڈ میٹنگز اختتام پذیر۔ اجلاس میں چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے شرکت کی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے بورڈ ممبران کو چیمپئنز ٹرافی کے لیے دعوت بھی دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی لاہور میں ٹک ٹاکر صوبیہ منیر کی رہائش گاہ آمد۔ صوبیہ منیر نے اپنی چھت اپنا گھر پروگرام میں قرض کے لیے درخواست دی۔
مریم نواز شریف نے صوبیہ منیر کو 7.5 لاکھ روپے کی دوسری قسط کا چیک دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی آمد پر شہریوں نے چھتوں سے گلپاشی کی۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ 100 انڈیکس میں 720 پوائنٹس کا ریکارڈ اضافہ۔ انڈیکس 86,780 پوائنٹ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ انڈیکس میں مجموعی طور پر 0.84% اضافہ ہوا۔ اور بالی ووڈ اداکارہ اور گلوکارہ پرینیتی چوپڑا نے زندگی کی 36 بہاریں دیکھ لیں۔ مداحوں دوستوں کی اداکارہ کو سالگرہ کی مبارکباد اور نیک تمناؤں کا پیغام۔